अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जनरल अमजद शुएब के प्रोग्राम डिफेंस मैटर्स के साथ मैं हूँ इश्तियाक गुंदल। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों मरी में लाहौर प्रोसेस के नाम से एक बड़ी अहम जो है वो कॉन्फ्रेंस मुनक़द हुई, जिसका मकसद अफगानिस्तान में क़याम अमन के हवाले से मुख्तलिफ पहलुओं पर इज़हार ख्याल करना था। इस कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म और हिज़्ब इस्लामी के अमीर गुलबुद्दीन हिकमतयार समेत अफगानिस्तान की 18 सियासी जमातों के ग्रुप्स, सियासी जमातों के 45 जो मंदूबीन वो शरीक हुए। अब एक तरफ तो ये कहा जा रहा है कि ये जो कॉन्फ्रेंस थी बड़ी अहमियत की हामिल थी और इसके कुछ मुस्बत जो है वो असरात ऐसा ऐसा सामने आएंगे, लेकिन दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है क्योंकि अफगान तालिबान का अफगानिस्तान के अंदर एक बड़ा अहम रोल है, वो अफगानिस्तान के इंतहाई अहम फरीक हैं, उनकी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर नुमाइंदगी नहीं थी, इसलिए कोई बहुत बेहतर जो है वो नतीज की उम्मीद या तो नहीं रखी जा सकती। इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको मालूम है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो है वो कशीदगी है, उस कशीदगी में मुसलसल इजाफा हो रहा है और ज़्यादा इजाफा उस वक्त देखने में आया जब गुज़श्ता दिनों ईरान ने एक अमेरिकी ड्रोन को मार गिराया। इस अमेरिकी ड्रोन की जो मालियत थी वो 10 करोड़ डॉलर थी। उसके बाद यहाँ तक कहा गया कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के ऊपर जो है फैसला कुन जो है अस्करी ताकत के इस्तेमाल का फैसला कर लिया था, लेकिन बाद में उन्होंने नज़रसानी की और उन्होंने कहा कि नहीं, हम अस्करी ताकत का मुजाहरा नहीं करेंगे, लेकिन उन्होंने ईरान के ऊपर कुछ जो है वो नई पाबंदियों का इतलाक ज़रूर किया। उसके हवाले से जो नोटिफिकेशन था उसके ऊपर दस्तखत भी किए गए। अब ईरान पाकिस्तान का एक हमसाया ममालिक है, अगर ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी बढ़ती है, जारियत बढ़ती है, तो इसके बिलवास्ता या बिलावास्ता पाकिस्तान के ऊपर जो है वो असरात किस तरह से मुरतब होंगे, इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ अफगान तालिबान और ईरान के दरमियान खुशगवार तल्लुकात की बात की जाती है, अगर ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी बढ़ती है तो क्या अफगान तालिबान जो है वो ईरान को सपोर्ट करेंगे, ईरान के हक में सामने आएंगे, और अगर अफगान तालिबान अमेरिका के खिलाफ ईरान के हक में सामने आते हैं तो इससे अमेरिका और अफगान तालिबान के दरमियान कतर के दारुल हुकूमत दोहा में जो मुज़ाकराती अमल चल रहा है वो किस हद तक मुतासर होगा, हम इस पर भी बात करेंगे। गुज़श्ता दिनों जो है कतर के अमीर उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया और उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान के अंदर 3 अरब डॉलर की सरमायाकारी जो थी उसके हवाले से बताया। अब 3 अरब डॉलर जब पाकिस्तान को मिले तो उसके बाद पाकिस्तान और कतर के दरमियान जो माशी शराकत दारी है वो 9 अरब डॉलर तक पहुँच चुकी है। तो क्या 3 अरब डॉलर मिलने के बाद पाकिस्तान के ऊपर IMF का दबाव जो है वो किसी हद तक कम होगा, या फिर ये सरमायाकारी है तो खुश आइंद, लेकिन बहरहाल आपने क्योंकि पैसे वापस करने होते हैं तो ये एक कर्ज़ा है और इसको खुश आइंद की बजाय जो है कर्ज़े के अंदर मुसलसल एक बोझ और एक इजाफे के तौर पर भी देखा जा सकता है। इसके अलावा भारत के अंदर जिस तरीके से मुसलमानों पर जुल्म बर्बरियत हो रही है, जिस तरीके से भारत में अकलीतों को जो है वो जुल्म तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, इसके हवाले से मुख्तलिफ जो अवामिल हैं उनको भी जो है वो आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे और आज के प्रोग्राम में जो है इस हवाले से कुछ वीडियो क्लिप्स भी आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन एक मुख्तसर सी ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। जैन साहब, एक तरफ तो गुलबुद्दीन हिकमतयार जो कि साबिक वज़ीर आज़म और हिज़्ब इस्लामी के अमीर थे वो भी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर शरीक हुए, उनकी शिरकत जो है यकीनन अहमियत की हामिल है, लेकिन दूसरी तरफ बहुत से अफगान रहनुमा जो पाकिस्तान मुखालफ बयान देने की वजह से मशहूर थे वो भी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर शरीक हुए। तो इस कॉन्फ्रेंस से क्या दुनिया के जो दीगर अहम ममालिक हैं जिनका अफगानिस्तान के अंदर एक किरदार है उनको कोई पैगाम मिला है या उनको कोई पैगाम दिया गया? देखिए, इसमें पहली बात ये आप ये जहन में रखें कि हनीफ अकमार यहाँ पे है जो आइंदा जी बिल्कुल सदारती इंतखाब लड़ रहे हैं, वो इस चीज के उम्मीदवार हैं कि वो सदर बने आइंदा। सोच लिहाज से वो एक बड़े अहम आदमी थे। फिर ये अताउल्लाह नूर हैं, इनके अच्छे मशहूर सियासतदान लोग मौजूद थे जी। और गुलबुद्दीन हिकमतयार जो हैं ये चूंकि बड़ा अरसा तालिबान के साथ भी तावन करते रहे हैं, पाकिस्तान में भी रहे हैं, ये गुलबुद्दीन हिकमतयार पाकिस्तान के मौकफ़ को नस्बतन बेहतर समझते हैं। गुलबुद्दीन हिकमतयार ने कभी पाकिस्तान के खलूस के ऊपर उंगली नहीं उठाई, ना ही उन्होंने कभी एतराज़ किया कि पाकिस्तान तावन नहीं कर रहा। जैसे मैंने मुला उमर की हलाकत की खबर आई सामने और उसके बाद मुज़ाकराती अमल ख़त्म हुआ था, इसी तरीके से ईरान से वापसी पे बलूचिस्तान की सरजमीन पर मुला मंसूर अख्तर को ड्रोन, अमरीकी ड्रोन में निशाना बनाया गया था, वो भी मुज़ाकरात के हामी थे। तो ऐसा क्या हुआ कि अमेरिका उस वक्त तो मुज़ाकरात नहीं चाहता था, मुज़ाकरात ख़त्म करना चाहता था, मुज़ाकराती अमल को आगे नहीं बढ़ता हुआ देखना चाहता था, लेकिन अब वही अमेरिका मुज़ाकरात चाह रहे हैं? देखें, ये बिल्कुल मैं नहीं कह सकता कि अमेरिका मुखलिस है कि यहाँ पे मुज़ाकरात के ज़रिए अमन आए। हमें एक फ़र्क समझना चाहिए, हकीकतन जो स्टेट डिपार्टमेंट है, जो उनकी पेंटागन है, जो जनरल्स हैं उनके, वो तो यही चाहते हैं कि वहाँ पे
امریکہ کی افواج رہیں اور بدامنی رہے اسی طرح کی, کیونکہ وہ بدامنی رہتی ہے تو مرنے والے وہاں پہ دونوں طرف سے افغان ہیں, امریکہ کا کوئی خاص نقصان نہیں ہے. صحیح. امریکہ کا خرچہ ضرور ہوتا ہے لیکن نقصان نہیں, لیکن امریکہ موجود ہے وہاں پہ اور وہ اپنا کھیل جب بھی کھیلنا چاہے کھیل سکتا ہے. کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ جو داعش کا وجود ہے اس کو امریکہ کی طرف سے حمایت حاصل ہے, امریکہ کی سپورٹ موجود ہے. امریکہ کیوں سپورٹ کر رہا ہے؟ وہ اسی لیے کہ اس داعش کو استعمال کرے گا ایران کے لیے, ایران کے اندر گڑبڑ کرنے کے لیے, رشیا کے خلاف اور سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے خلاف. سو اس کا وہاں پہ بہت بڑا ایک آپ کہہ لیجئے کہ ایک اس کے پاس مورا ہے جس کو وہ استعمال کر سکتا ہے. لیکن دوسری طرف جو یہ اچانک آپ نے بالکل بات درست کی کہ اگر بات چیت ہی کرنا مقصود تھی تو ملا منصور اختر بھی بات کے لیے تیار تھا لیکن اس کو مار دیا. وہ تو بھاگ دوڑ کر کے تو بات چیت کے لیے لوگوں کو تیار کر رہا تھا, اپنے ساتھیوں کو, تو اس کو مار دیا گیا. تو حقیقت یہی ہے کہ آج بھی جو ان کا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ وغیرہ ہے وہ بات چیت کے لیے تیار نہیں ہوگا یا ان کو امن کی ضرورت نہیں ہوگی. وہ اسی طرح کا امن چاہیں گے جو ان کی مرضی کا ہو کہ افغان حکومت بیٹھی رہے جی. اور پھر امریکہ کا عمل دخل وہاں موجود رہے اور وہ جب چاہیں ایران اور رشیا کے خلاف گڑبڑ کرا سکیں. ڈیفنس میٹرز میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر دفاعی تجزیہ کار لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب. جین صاحب بہت شکریہ آپ کا. جین صاحب, ایران اور افغان طالبان کے تعلقات کے حوالے سے بھی بات کی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ ایران کے بڑے خوشگوار تعلقات ہیں افغان طالبان کے ساتھ. اگر خدا نخواستہ کشیدگی بڑھتی ہے تو کیا افغان طالبان ایران کا ساتھ دیں گے؟ اور اگر وہ ایران کا ساتھ دیتے ہیں تو امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان جو مذاکراتی عمل ہے وہ کس حد تک متاثر ہو سکتا ہے؟ نہیں, ایسے ہوگا نہیں. افغان طالبان کی اپنی ایک تاریخ ہے اور وہ خود ایک جنگ لڑ رہے ہیں اپنے ملک کے اندر, ساتھ نہیں دے سکیں گے. اور افغان طالبان نے بڑا واضح کہا ہے ہمیشہ جی کہ ہمارے کسی بھی ملک کے ساتھ کوئی اور جنگ یا امن صلح صفائی کسی چیز کا کوئی اور جھگڑا نہیں ہے. صحیح. ہمارا تو مسئلہ صرف اپنے ملک کے اندر ہے. صحیح. یہی وجہ ہے کہ ایران بھی اور رشیا وغیرہ ان کی مدد کر رہے ہیں, کیونکہ ان میں سے کوئی بھی طالبان کو اپنے لیے خطرہ نہیں سمجھتا. صحیح. اگر وہ خطرہ نہیں سمجھتے تو اسی طرح طالبان ان کے اتحادی بھی نہیں ہیں. طالبان تو خود ان کی مدد کے لیے آپ کہہ لیجئے کہ ان سے مدد لیتے ہیں, اس کے وہ ان کے اوپر ان کا انحصار ہے کہ رشیا ان کو ہتھیار دے, پیسہ دے. ٹھیک ہے. اسی طرح ایران ان کو پیسہ دے یا ان کو ہتھیار دے, تو وہ یہ کبھی نہیں کریں گے کہ جا کے یہ جو جنگ اپنے ملک میں لڑ رہے ہیں وہ اٹھ کے جا کے کہیں اور لڑنا شروع کر دیں. وہ افغانستان کے امن کے لیے بھی مفید نہیں اور نہ ہی طالبان کے لیے. اور طالبان نے ابھی تک کوئی ایسی انڈیکیشن نہیں دی جس سے کہ انہوں نے, یعنی آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے ایک بیان تک نہیں دیا. بالکل صحیح. جس میں انہوں نے ایران کی حمایت کی اور امریکہ کی مخالفت کی ہو کہ جی آپ امریکہ والے کیوں ادھر آ کے لڑ رہے ہیں, ایران پہ کیوں حملہ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. کئی ملکوں نے اس پہ سٹیٹمنٹ دی. پاکستان نے بھی کہا ہے کہ جی تحمل کرنا چاہیے, بردباری کرنی چاہیے, حملے سے بچنا چاہیے, آپس میں بات چیت کریں. ہم نے بھی اس طرح کے بیانات دیے لیکن طالبان نے قطعاً کوئی بیان نہیں دیا. بالکل صحیح. تو طالبان الگ تھلگ رہیں گے اس سے. جن صاحب ابھی آپ ذکر کر رہے تھے کہ سعودی عرب اور ایران دونوں کے بھارت کے ساتھ تعلقات ہیں, تو ابھی جو ایران کی چاہ بار بندرگاہ ہے اس کے انتظامی معاملات 18 ماہ کے لیے بھارت کو دیے گئے تھے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ ایران کی اس سلسلے کے اندر بھارت کے ساتھ کوئی توقعات ہو سکتی ہیں اور بھارت خود کو غیر جانبدار رکھے گا یا کسی نہ کسی شکل میں اس کو امریکہ یا ایران میں سے کسی کو سپورٹ کرنا پڑے گا کیونکہ اس خطے کا بہت اہم ملک ہے؟ دیکھیے, بھارت کی بڑی کوشش رہی ہے کہ وہ اس میں ایک غیر جانبدار یا ایک ایسا ملک رہے جو کسی کے ساتھ حمایت کرتا نظر نہ آئے, کیونکہ ایران ان کے لیے بڑا اہم ہے پاکستان کے نقطہ نگاہ سے. وہ ان کی پوری محنت اور کوشش یہی رہی ہے کہ ایران اور پاکستان کے تعلقات بگاڑے جائیں, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ الجھا رہے اور اس کے تعلقات ٹھیک نہ ہو. جہاں وہ افغانستان میں اس معاملے میں کافی کامیاب رہے ہیں, ایران میں ان کو بہت کامیابی نہیں ہوئی. اب اگر وہاں پہ وہ دیکھتے ہیں کہ ایرانی ان کے ہتھے نہیں چڑھ رہے پوری طرح, تو دوسری طرف امریکہ سے ان کے مفادات ہیں, تو بالآخر وہ دیکھیں گے کہ جی ان کا زیادہ مفاد کس سائڈ پہ ہے, ایران کے ساتھ رہنے پہ یا امریکہ کے ساتھ رہنے پہ. تو آج ان کا مفاد زیادہ مفاد جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ رہنے پہ ہے, لہذا وہ ایران کا ساتھ نہیں دیں گے. وہ زبانی تو یہ کہیں گے کہ جی ایران کا نقصان نہیں ہونا چاہیے, لڑنا نہیں چاہیے, یہ نہیں وہ نہیں, لیکن آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اپنی نیوی موو کی ہے اور بحر عرب میں انہوں نے امریکن بیڑے کے قریب لا کے اپنی نیوی جو ہے اپنے شپس بھیجے ہیں. اب اگر وہ یہاں موجود رہتے ہیں تو لازمی بات ہے امریکہ کے خلاف لڑنے تو نہیں آئے, وہ امریکہ کی مدد کے لیے آئے.
تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کے زیر سایہ وہ اپنا بیڑا لا کے یہاں کھڑا کریں گے اور وہ واضح نظر آئے گا کہ ایران کی مدد کے لیے نہیں آئے بلکہ امریکہ کی مدد کے لیے آئے ہیں. تو جو انڈیا بھارت ہے وہ ایک بڑا مکار ملک ہے اس معاملے میں کہ وہ 100% اپنے مفادات کی روشنی میں فیصلے کرتے جو ہونا چاہیے. تمام ملکوں کو اپنے مفادات دیکھنا, ہمیں بھی اپنے مفاد دیکھنا چاہیے, سب ممالک روشنی میں فیصلہ کرنا چاہیے. جی جین صاحب, افرا سے آپ خٹک صاحب ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے ساتھ نارتھ وزیرستان کے دورے پر گئے, ایس او پی جو تھی اس کو فالو نہیں کیا, وہاں پہ کسی کو بتایا نہیں ہے, اس کے باوجود ان کو بریفنگ دی گئی, مگر اس کے برعکس منظور پشتین صاحب کا ایک ٹویٹ سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان آرمی نے ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی فیکٹ فائنڈنگ ٹیم کو نارتھ وزیرستان میں داخل ہونے سے جو ہے وہ روک دیا تاکہ وہ خاڑ کمر کے حوالے سے تحقیقات نہ کر سکیں. اگر یہ غلطی پر نہیں ہے تو پھر جو ہے اس کی تحقیقات کے لیے پاکستان کی جو وہاں کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ اور پاکستان آرمی اتنی خوفزدہ کیوں ہیں؟ اس صورتحال پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیے, یہ مسئلہ خوفزدگی کا نہیں ہے. ٹھیک ہے, پہلی بات یہ کہ جو لوگ گئے وہاں پہ ان کا اپنا کردار کیا ہے. ہیومن رائٹ کا نعرہ لگا کے میں بھی بن سکتا ہوں, میں کہہ دوں میں جی ہیومن رائٹ, میری بھی ایک آرگنائزیشن ہے, اسے میں ہیومن رائٹس آف پاکستان نہیں تو ہیومن رائٹس آف کامن مین کہہ کے تو میں شروع ہو جاؤں, ایک اپنا نام رکھ لوں. ہیومن رائٹ ایک ایسی شیطانیت ہے جس کو اکثر اوقات یہ مفاد پرست لوگ جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں. جی, افرا سیاب خٹک صاحب کا ایک اپنا ریکارڈ ہے کہ وہ کلیتاً مکمل طور پہ ایک ایتھنک سیاست کرتے ہیں, یعنی آپ یہ کہہ لیجئے کہ وہ صوبائی عصبیت کے علم بردار ہیں اور اس کی روشنی میں وہ چلتے ہیں. جی, لہذا وہ جب آپ کی آپ کی اپنی سوچ جانبدارانہ ہو, غیر جانبدارانہ نہ ہو اور جانبداری سوچ ہو آپ کی, تو پھر آپ حقائق کو اچھی طرح سمجھ نہیں سکتے کیونکہ آپ کے ذہن میں پہلے سے بہت ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں جو بعد میں بھی فیصلوں پہ حاوی رہتی ہیں. پی ٹی ایم کے تمام جلسوں میں اور اکثر ان کی میٹنگز میں, ان کے معاملات میں افرا سیاب خٹک صاحب شامل ہوتے رہے. جی, اور ان کو باوجود اس کے کہ ان کی پارٹی نے یعنی اے این پی نے ان کو وارننگز دیں, لیکن یہ باز نہیں آئے اس کام سے. لہذا یہ تو وہاں گئے تھے پی ٹی ایم کا نیریٹو لے کے. سو ان لوگوں کو وہاں پہ کس لیے اجازت دی جاتی؟ شیطانیت پھیلانے کے لیے. اور آپ دیکھیے کہ دوہرا معیار دیکھیں فرت اللہ بابر صاحب کا. فرت اللہ بابر صاحب کو بھی پاکستان میں اگر کسی چیز کے خلاف کام کرنے کی مہارت حاصل ہے یا نفرت ہے تو وہ پاکستان کی فوج ہے, اس کے خلاف ہے. ان کو بے شک ملک جو ہے آپ کا وہ بھاڑ میں چلا جائے, لیکن وہ افواج پاکستان کے خلاف ہردہ سرائی سے باز نہیں آئیں گے. اب پی ٹی ایم کا ساتھ دینا اور وہاں ہیومن رائٹس کے مسئلے سلجھانے کے چکر میں پہنچنا فرت اللہ بابر صاحب کا اتنا مذاق خیز ہے. یہ وہاں پہ ہیومن رائٹس ان کو دلوانے کے لیے گئے جبکہ ان کی اپنی پارٹی سندھ میں حکومت کر رہی ہے اور یہ کھڑپینچ بنے ہر وقت زرداری صاحب کے آگے ان کے ریلوے انجن بن کے ان کے سامنے چل رہے ہوتے ہیں. تو وہاں پہ سندھ میں نقیب اللہ محسود کے قاتلوں کو تو پہلے حساب میں لے کے آئیں. بالکل, ان کے حساب تو آپ بڑی جلدی کر, وہاں جا کے بات نہیں کرتے. وہاں جہاں سیاست شروع, پی ٹی ایم کی سیاست شروع کہاں سے ہوئی؟ نقیب اللہ محسود کے قتل سے. پی ٹی ایم وجود میں آئی, پہلی دفعہ نوٹس کی گئی نقیب اللہ محسود کے قتل پہ, وہ ایک بہیمانہ قتل تھا. رو انوار اس میں ملوث تھا, اس وقت رو انوار نے خود کہا یہ کہتے تھے رو انوار تو اپنا بچہ ہے, وہ یہ کہتے بہادر بچہ ہے وہ. جی بالکل. اب یہ فرت اللہ بابر صاحب میں اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے کہ یہ ہیومن رائٹس کے معاملات طے کرنے کے لیے وہاں پہنچیں جہاں ان کی پارٹی ہے اور کھڑے ہو جائیں وہاں پہ وزیر اعلیٰ کے سامنے. جی, کہ میں آیا ہوں ہیومن رائٹس کو, میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں, پی ٹی ایم کے ہیومن رائٹس کا سب سے بڑا مسئلہ تمہارے پاس ہے, یہ حل کراؤ. صحیح. یہ کیسے ہوا کہ جو رو انوار کے خلاف تحقیقات ہوئی اور جو چیزیں ہوئی اس میں رو انوار صاحب بری ہو گئے, اور اس نے تو خود کہا تھا ہم نے مارا یہ, اور تمام لوگ کوئی ضمانت پہ نکل گیا, کوئی بھاگ گیا. صحیح. کوئی سر پیر نہیں رہا اس کیس کا. یہی پی ٹی ایم کی منافقت ہے کہ وہ ان کے ساتھ ادھر وہ نقیب اللہ محسود کے قتل کو بھول کے وہ ان کے ساتھ شامل ہو گئے ادھر پیپلز پارٹی کے ساتھ, اور ادھر انہی سے آ کے تو آپ اپنے حقوق کر لیں. یہ میں سمجھتا ہوں بہت اچھا فیصلہ تھا کہ ان حضرات کو وہاں گھسنے نہیں دیا گیا, ان کو تو نزدیک نہیں آنے دینا چاہیے.
یہ صرف اور صرف شیطانیت پھیلانے والے لوگ ہیں. اگر یہ مخلص ہوتے تو سب سے پہلے نقیب اللہ محسود کے قتل کا فیصلہ کرواتے. اگر ان کے اندر اس ملک کی محبت کا کوئی تھوڑا بہت بھی رغبت ہوتی اور فوج کے خلاف دشمنی کا مسئلہ نہ ہوتا تو فوج ان کو کبھی نہ روکتی, ان کو کھلی آزادی ہوتی جہاں یہ جی چاہتا جاتے. یہ صرف اور صرف ملک میں فوج پاکستان جو کہ انتہائی اہم ذمہ داریاں سنبھالے ہوئے ہیں آج, ان کے خلاف ہرزہ سرائی کرنا, ان کو بدنام کرنا جو ہمارے دشمنوں کا ایجنڈا ہے, یہ صرف اس کو پروموٹ کرتے ہیں. چلیں, یہ وہ وجہ ہے جو ہمیں سمجھنی چاہیے تھی اور یہ نہیں عمل چاہیے تو وہ آ گیا. ناظرین, اگر پشتون تحفظ مومنٹ اور کچھ اس سمیت متعدد جو ہیں وہ پاکستان مخالف دشمن عناصر کی بات کی جائے تو پہلے یہی ہوتا تھا کہ دنیا کے دیگر حصوں کے اندر, کچھ دیگر ممالک کے اندر آپ کچھ افغانیوں کو, کچھ خود لوگ اکٹھے ہوتے تھے اور کچھ بھارتیوں کو اکٹھا کرتے تھے, پاکستانی فوج اور پاکستان کے خلاف نعرے لگواتے تھے. گزشتہ دنوں میں نے دیکھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر اسی حوالے سے ایک ویڈیو کلپ وائرل ہوا جس میں کچھ پنجابی پٹھان اور افغانیوں کو بریڈ فارڈ میں اکٹھا کیا گیا. جیسے ہی انہوں نے پاکستانی فوج اور پاکستان مخالف نعرے لگائے تو کچھ جو محب وطن پاکستانی تھے انہوں نے اس چیز کی جو ہے ان کی خلوب جو ہے وہ درگت بنائی, ان کو صحیح کر کے ذلیل کیا اور انہوں نے اس کے پیچھے لگ گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ بھاگ کر کہاں جا رہے ہو, پہلے یہ بتاؤ کہ یہ حرکت کرنے کے تمہیں کتنے پیسے ملے. یہ واقعہ در حقیقت کیسے تھا, اس حوالے سے پہلے ذرا ایک ویڈیو کلپ دیکھیے. یہ جو دو لوگوں نے بھی پاکستان کے اہل ابا دیکھی, ان کو دیکھو ذرا, یہ کہہ رہے کہ ہم اتنے اچھے ہیں اتنے, اب یہ دیکھ لیں اس طرف, اوئے یا دیکھ یا دیکھ, پاکستان کے اہل ابا باتیں کر رہے تھے, ادھر دیکھ ادھر دیکھ, کہاں جا رہے ہو آپ, ادھر دیکھ کیا پاکستان کے اہل ابا باتیں کر رہے تھے, ہاں اب بتاؤ نا کیا کہہ رہے تھے آپ پاکستان کے اہل, بتاؤ اب بتاؤ نا کیا کہہ رہے تھے آپ پاکستان, اوئے کہاں جا رہے ہو, ادھر دیکھ ادھر دیکھ, کہاں جا رہے ہو, ادھر دیکھ کہاں جا رہے ہو, ادھر دیکھ پاکستان کے, کتنے پیسے لیے آپ لوگوں نے, کتنے پیسے لیے, ادھر دیکھ نا آپ کہاں جا رہے ہو منہ چھپا کے, ادھر دیکھ پاکستان کے علاوہ پیسے لیے تھے, ایک یہ ایک وہ ہے, دیکھ لو ان کی شکلیں اچھی طرح دیکھ لو, یہ ہے یہ کہہ رہے ہم یہ وہ ہے, کچھ نہیں یہ ہے پیسے والے, یہ جو کہہ رہے ہیں نا یہ بنا کہ ابراہیم احمد ایک بچہ ہے, کہاں کا بچہ ہے, یہ سارے بیٹھے ہو گئے, یہ دیکھنا یہ کون سا, ہم بھی بیٹھے ہوئے تھے تقریریں سن رہے تھے, سب کچھ ٹھیک ٹھاک جا رہا تھا, لیکن یہ اب ابراہیم افریدی یہاں پہ اس نے آ کے جو پاکستان کے خلاف فوج کے خلاف باتیں کی تو ہم اس کے خلاف تھے, یہ سب بھی بیٹھے تھے, ہم بھی سپورٹ کرنے کے لیے بیٹھے تھے, لیکن یہاں پہ آ کے پاکستان کے خلاف اور پاک فوج کے خلاف گالیاں دے رہے تھے, اب یہ ساری سیکورٹی سارے پولیس والے یہاں پہ کھڑے ہو گئے. جیسا ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا, اب پاکستانی فوج اور پاکستان مخالف جو ہے جب بھی کوئی بات کرتا ہے تو اس کو ذلیل کرنے کا آغاز ہو چکا ہے, اس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ دھوکا پی ٹی ایم نے دینا شروع کیا اپنے لوگوں کو اور بیچارے معصوم سادہ لوگ ان کو کہنا شروع کیا کہ جی پشتونوں کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے, پشتونوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے. یہ جو علاقہ جہاں سے دو لوگ یہ الیکٹ ہوئے, محسن داوڑ اور علی وزیر, یہاں پہ پشتونوں کی تعداد جو ہے وہ 40,000 سے بھی کم ہے جن کو یہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اور پشتون پورے صوبے میں ہیں, کراچی میں ہیں, لاہور میں ہیں, اسلام آباد میں بہت ہیں. اگر پشتونوں کی آبادی ساری منائی لگائی جائے دیکھا جائے تو پشتون پاکستان میں تقریباً جو میرا اپنا اندازہ ہے یہ کوئی 6 کروڑ کے قریب لوگ ہیں. ٹھیک ہے, اب 6-7 کروڑ پشتون اور اس میں یہ 40,000 جو ہیں یہ حاکم بن بیٹھے ہیں اور سارے پشتونوں کو بدگمان کرتے رہے ملک کے خلاف, یہ کہاں کا انصاف ہے؟ لہذا ان میں جو سمجھدار لوگ ہیں وہ ان کے کھیل کو جان چکے ہیں, یہ بہت دیر لوگوں کو بیوقوف بناتے رہے, اب جو ان کی درگت بنی ہے یہ کئی دفعہ ہزار دفعہ سوچ کے جائیں گے ان علاقوں میں یا برطانیہ میں کہ ہم جائیں یا نہ جائیں, کیونکہ وہاں ان کو را انڈین ایجنسیز پیسہ دیتی ہیں اور ان سے یہ کام کرواتی ہیں. صحیح, ان کی کوشش بہت ہے کہ کسی طرح پشتون آبادی جو ہے وہ اٹھ کھڑی ہو اور پرانا پشتونستان والا وہ قصہ دوبارہ زندہ ہو اور ہم اس پہ
پاکستان کو نقصان پہنچائیں. وہ تو ہر وہ کام کرنا چاہتے ہیں جس سے پاکستان کو نقصان پہنچے. جبکہ پشتون آبادی جو ہے ہماری وہ انتہائی محب وطن آبادی ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ پاکستان میں, پاکستان کی آرمی میں تقریباً 40% کے قریب پشتون ہیں, اور ان لوگوں نے, پشتونوں نے اتنی شہادتیں پائی ہیں اس جنگ میں جس میں جو دہشت گرد جن کے خلاف لڑتے تھے وہ بھی اکثر اوقات پشتون ہوتے تھے, لیکن اپنے وطن کی سرزمین کی خاطر ان بہادر فوجیوں نے جانیں دیں, اپنی شہادتیں حاصل کیں اس وطن کی, اس زمین کی حفاظت کے لیے. انہوں نے تو نہیں دیکھا کہ میرے سامنے پشتون کھڑا ہے, انہوں نے وطن کی محبت کو دیکھا. انہوں نے یہی دیکھا کہ میرے سامنے وطن دشمن کھڑا ہے. بالکل صحیح. وہ کون ہے؟ پنجابی ہے, پٹھان ہے, بلوچ ہے, سندھی ہے, کوئی بھی ہے, اپنی جان دی اس وطن کی حفاظت کی. تو یہ وہ چیز ہے جو بھارت سمجھنے سے قاصر ہے. صحیح. پھر عام آدمی جو ہے وہ بھی, وہ اس کی اپنی مجبوریاں ضرور ہیں, مہنگائی آ گئی, بدنی ہے علاقے میں, لوگ مارے گئے ہیں جی. مصیبتیں تو بہت ہیں بیچاری ان علاقوں میں جہاں یہ ہمارے قبائلی علاقے تھے, لیکن یہ بھی سب کو پتا ہے کہ ان قبائلی علاقوں میں اس بدمنی کو ختم کرنے کے لیے فوج پاکستان نے کتنا بڑا رول ادا کیا ہے. صحیح. لہذا فوج پاکستان کی حمایت میں وہاں پہ بہت جلسے جلوس ہوتے ہیں. تو یہ ایک طبقہ تھا جو منافرت پھیلا رہا تھا, جن کو یہ بریڈ فورڈ میں بے نقاب ہوا, ننگی گالیاں انہوں نے کھائیں. اور آپ اپنی ویڈیو میں دکھائیں کہ کس طرح دم دبا کے یہ بھاگے ہیں وہاں سے جی. ان کو پیچھے سے بلاتے رہے ہیں کہ ادھر منہ کرو, او بے غیرت ادھر دیکھو, اور بے شرم کس سے پیسے کھائے ہیں. لیکن انہوں نے کتنے پیسے ملے مڑ تک کے نہیں دیکھا, انہوں نے بھاگنے میں اپنی بہتری اور عافیت سمجھی. بالکل صحیح. تو یہ انجام ہمیشہ غداروں کا انجام یہ ہوتا ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے وفادار محب وطن پشتون جو آج اس وطن کو, اس وطن کے بہت سارے معاملات کو سنبھالے ہوئے ہیں, ان کی آوازیں آپ اپنی پارلیمنٹ میں سنتے ہیں, وہ وزرا بھی ہیں, وہ فوج کے کمانڈر بھی ہیں, وہ ان کو جواب دیں گے. بالکل. وہ صحیح. ان جیسے غداروں کو مٹا کے رکھیں گے, آپ دیکھیں گے. تو یہ تو بڑا ایک زبردست کام ہوا وہاں پہ کہ محب وطن پشتون جو تھے انہوں نے باقی لوگوں کی بھی آنکھیں کھولیں. بالکل صحیح. اور وہ ملعون قسم کے دو ایک پنجابی جو اس میں شامل تھے, یا کوئی اور اگر کوئی شامل تھا, کبھی کوئی ایم کیو ایم پرانی جو لندن والی تھی اس کے بھی کوئی شامل ہو جاتے تھے, ان لوگوں کو بھی آئندہ آپ دیکھیں گے منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. بالکل صحیح. جن صاحب, گزشتہ دنوں امیر قطر کا دورہ رنگ لے آیا. قطر پاکستان میں 3 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گا, جس کے بعد دونوں ممالک کے درمیان معاشی شراکت داری جو ہے وہ 9 ارب ڈالر تک پہنچ گئی ہے. تو یہ جو قطر کی طرف سے 3 ارب ڈالر ملے, اس کی وجہ سے کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان پر آئی ایم ایف کا دباؤ کس حد تک کم ہوگا؟ دیکھیں, آئی ایم ایف کا دباؤ تو کم ہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے بڑی شرائط رکھیں یا لٹکا کے رکھا, مذاکرات طول پکڑتے گئے, ابھی جی وہ سٹاف کی لیول پہ معاہدہ اپروو ہو گیا ہے, ابھی بورڈ میں جائے گا, وہ سارا کیسا کہانی ہے. تو پاکستان کے معاملات تو چل رہے ہیں جی. یہ تو نہیں ہوا کہ آئی ایم ایف نے پیسے نہیں دیے تو پاکستان جو ہے اس کو پیسے اور کہیں سے آئے نہیں. سو اس لحاظ سے پیسے تو ملے, اور یہ بھی مل گئے تو آپ کا, آپ اپنی طرف سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو کوئی جلدی نہیں ہے, پریشانی نہیں ہے. صحیح. کہ آئی ایم ایف ضرور ہمیں اسی مہینے دے دے تو پھر ہم کچھ ہم چل سکیں گے, ورنہ کیا ہوگا. یہ چیز نہیں, لیکن جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے, دیکھنے والی جس چیز کی مجھے پریشانی بھی اور فکر بھی ہے وہ یہ ہے کہ 3 ارب ڈالر ہم نے لیے سعودی عربیہ سے, 3 ارب ڈالر ہم نے لیے یو اے ای سے, 3 ارب ڈالر ہم نے اب قطر سے لے لیے, یہ بن گئے 9 ارب ڈالر. اور تقریباً 4 سے 5 ارب ڈالر جو ہیں وہ دو ایک قسطوں میں یا دو لیول کے قرضوں میں وہ آپ کو چائنا نے بھی دیے ہیں یا دے رہے ہیں. تو ملا کے یہ کوئی 13-14 ارب ڈالر کا قرضہ بن گیا. آپ کے اوپر پہلے 95 بلین کا قرضہ تھا, اب 13-14 ارب کا یہ ہے. اور اگر آپ کو 6 ارب ڈالر آئی ایم ایف بھی دے دے تو یہ 20 ارب ڈالر کا قرضہ بن جاتا ہے. 20 اگر آپ شامل کر لیں 95 میں تو یہ 115 بلین ڈالر کا قرضہ بن جاتا ہے, جو 95 ڈالر پہلے تھے, 95 ارب ڈالر جی, اور 20 ارب ڈالر اب آ گئے تو 115 ارب ڈالر بن گیا. اب چیز یہ ہے کہ جب 95 ارب ڈالر قرضہ تھا
تو ہم اس اہل نہیں تھے کہ قرضے کی قسط ادا کر سکیں، ہمیں آگے قرضے لینے پڑ رہے تھے اپنا معاملہ چلانے کے لیے. اب یہ کیسے ہوگا کہ 115 ارب ڈالر قرضہ بن گیا تو اب آپ کیسے اتاریں گے؟ دوسرے لفظوں میں قرضہ لینا تو کوئی حل نہیں ہے کسی چیز کا، واپس کرنا بہت مشکل. قرضہ بڑھتا جائے گا تو اتنے ہی مشکلات آپ کی بڑھتی جائیں گی. ٹھیک ہے، تھوڑا قرضہ واپس کرنے کے اہل نہیں تھے آپ تو زیادہ کیسے آپ کر سکیں گے؟ لہذا یہاں پہ جو سب سے بڑی کوتاہی ہے ہماری پارلیمنٹ کی، جس کا ان کو سوچنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ جب حکومت قرضے لیتی ہے تو اس کو پارلیمنٹ میں کنفرنٹ کیا جائے، ان سے پوچھا جائے کہ آپ کی کیا مشکلات ہیں، کیا ضرورت ہے، آپ کیوں لیتے ہیں قرضے، اور اگر قرضہ لے رہے ہیں تو اتارنے کی پلان کیا ہے. اگر وہ اتارنے کا آپ کو رستہ نہ دکھائیں، ذریعہ نہ بتائیں کہ ایسے اتاریں گے، تو اس حکومت کو منع کرنا چاہیے، اس کے خلاف ریزولوشن پاس کرنی چاہیے کہ آپ قرضہ مت لیں مزید. ٹھیک ہے، یہ چیز اگر ہم نے پہلے کی ہوتی، جب اسحاق ڈار ہمارا وزیر خزانہ تھا، وہ ہر دوسرے دن قرضہ لے لیتے تھے، وہ کبھی کوئی بانڈ فلوٹ کر دیا، کبھی آئی ایم ایف سے قرضہ لے لیا، تھوڑا تھوڑا لے کے یہاں تک آلات، پوری پارلیمنٹ میں کسی نے نہیں اس سے پوچھا کہ بھائی یہ قرضہ لیتے جا رہے ہو، اتارو گے کیسے؟ ٹھیک ہے، آج ہم اس مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں. جی، تو یہ بڑا ضروری ہے کہ قرضہ اتارنے کا سب سے پہلے پوچھا جائے. مجھے کوئی نظر نہیں آتا کہ ان کے پاس قرضہ اتارنے کی کوئی پلان ہے، کیونکہ ابھی تک اس حکومت نے تمام وہی قدم اٹھائے ہیں جو پچھلی حکومت اٹھاتی رہی. پچھلی حکومت نے بھی یہی کچھ کیا تھا، قرضے فالتو لیتے گئے، وہ یہ بھی لے رہے ہیں. پچھلی حکومت نے اسی طرح کوشش کی تھی کہ ٹیکس بڑھ جائے، انہوں نے ٹیکس کا بڑا ٹارگٹ مقرر کر دیا، لیکن سال گزرنے کے بعد ایف بی آر نے کہہ دیا جی ہم سے تو یہ ٹارگٹ پورا نہیں ہوا، تو آپ نے کسی کو کوئی پھانسی نہیں لگا دیا، نہیں پورا ہوا تو نہیں ہوا. یہاں بھی یہی ہوگا کہ سال ختم ہوگا، آپ نے 5500 ارب روپیہ ان سے مانگا ہے، وہ 5500 نہیں دیں گے، وہ کل کو آپ کو 4-4.5 دے کے تو کہیں گے جی بس ہم تو اتنا اکٹھا کر سکے ہیں، اب ہم کیا کریں. صحیح، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کو بعد میں ڈسیں گی. ضرورت اس بات کی تھی کہ قرضہ اتارنے کی ایک پراپر پلان بنتی، جس میں آپ نے کئی کام کرنے تھے. آپ کی جو ادارے پی آئی اے، ریلوے، اسٹیل مل، وہ جو خسارے میں ہیں، ان کی پلان ہونی چاہیے تھی کہ سال کے اندر اندر یہ خسارے سے باہر آئیں گے اور یہ ہمیں منافع کما کے دیں گے. بالکل صحیح، تاکہ اس سے 4 پیسے آئیں. پھر اسی طرح آپ نے بتانا تھا کہ جی ہم سرکولر ڈیٹ کیسے، بجلی کا جو ہمیں چل رہا پیسہ وہ کیسے ختم کریں گے تاکہ ادھر نقصان نہ ہو. پھر آپ نے بتانا تھا کہ حکومت کے اخراجات ہم کیسے کم کریں گے. حکومت کے اخراجات جو ہے ان میں کمی کا کوئی خاص ہمیں بتایا ہی نہیں. ٹھیک ہے، وہ جس ملک کے لوگ قرضوں پہ رہتے ہوں ان کو کیا کھلا خرچہ کرنا چاہیے، ان کو تنگ دستی سے رہنا چاہیے، تنگ دستی ہونی چاہیے تاکہ آپ قرضے سے باہر رہ سکیں. اسی طرح آپ نے اپنی امپورٹس کم کرنی تھی. اسی طرح اگر کاریں بھی آ رہی ہیں، لگژری آئٹمز آ رہے ہیں، آپ کے کاسمیٹکس آ رہی ہیں، آئس کریمیں باہر سے آ رہی ہیں، آپ کے کیلے اور مالٹے باہر سے آ رہے ہیں، سیب منگا رہے ہیں، کیا یہ مقروض ملکوں کے طور طریقے ہیں رہنے کے؟ نہیں، اس کی کوئی پلان نہیں ہمارے سامنے آئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج اس ملک کے سیاستدانوں میں اگر تھوڑی بہت بھی سوجھ بوجھ ہوش ہے تو ان کو حکومت کو پکڑنا چاہیے اور یہ چیز پوچھنی چاہیے ان سے. جن صاحب یہ تھوڑا سا سمجھائیے گا کہ جب ہم آئی ایم ایف سے قرضہ لیتے ہیں تو خوب تنقید کی جاتی ہے، لیکن جب اس طریقے سے کوئی دوست ممالک سرمایہ کاری کے نام پر ہمیں پیسے دیتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ان کا وزیر اعظم یا موجودہ حکومت کے اوپر یہ اعتماد کی وجہ سے ہے. تو قرضے میں اور اس طرح کی سرمایہ کاری میں پھر فرق کیا ہے؟ اگر دونوں کو واپس کرنے میں اسی طرح کی مشکلات رہیں گی اور یہ ایک منفی چیز ہے تو پھر اس کو سراہا کیوں جاتے ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ جو آپ دوست ممالک سے لے رہے ہیں، اس میں ایک چیز جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اس میں ایک تو شرائط نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ یہ کرتے ہیں کہ آپ کے اسٹیٹ بینک میں یہ پیسہ جمع کرا دیا، 3 ارب ڈالر اسٹیٹ بینک میں جمع کرا دیا. ٹھیک ہے، اب وہ آپ کو کہہ دیتے ہیں کہ جی ایک سال تک یہ جمع رہے گا، ہم یہاں سے نہیں نکالیں گے. یہ بالکل اسی طرح ہو گیا جیسے آپ اپنا ایک پیسہ ایک انڈیویجول کی حیثیت سے آپ کہتے ہیں کہ جی میں فلاں بینک نے ایک اچھی اسکیم چلائی ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ہاں پیسہ رکھیں، اگر ایک سال تک پڑا رہے تو ہم آپ کو 2% اس کے اوپر پروفٹ دیں گے. ٹھیک ہے، اب انہوں نے در حقیقت آپ کو یہ قرضہ 2% پہ دے دیا، آپ کے بینک میں آ گیا. اب بینک میں جب پیسہ آتا ہے تو بینک ذمہ دار ہے اس پیسے کو واپس کرنے کا سال کے بعد. ٹھیک ہے، سو اگر سعودی عرب نے 3 ارب ڈالر ہمارے اسٹیٹ بینک میں رکھا دیا تو اسٹیٹ بینک نے آگے حکومت پاکستان کو دے دیا کہ آپ استعمال کر لیں، تو کل کو اسٹیٹ بینک اس چیز کا ذمہ دار ہوگا کہ سال گزرنے کے بعد جب آپ سے سعودی عربیہ پیسہ مانگے تو آپ وہ پیسہ بما اس کو اس کے
سود کے جو 2% یا 1% جو بھی بینک نے وعدہ کیا ہے وہ اس کو واپس کرے گا. صحیح. اس میں شرائط نہیں ہے. آئی ایم ایف جب آپ کو دیتا ہے تو وہ شرائط کی شکل میں دیتا ہے, وہ حکومت کو پیسے دیتا ہے, وہ آپ کے بینک میں جمع نہیں کراتا اس طرح. لہذا وہ سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ آپ ہم سے پیسہ لے رہے ہیں تو واپس کیسے کریں گے. صحیح. ان کو آپ لا کے کہیں کہ جی ہم اپنی ایکسپورٹ بڑھائیں گے, ہم کارخانے لگائیں گے, وہ کہتے ہیں ہمیں اس سے غرض نہیں, ہمیں جو چیز سامنے نظر آتی ہے ہم اس پہ بات کریں گے. سامنے نظر اس طرح آتی ہے کہ آج آپ بجلی آپ دے رہے ہیں, اگر 10 آنے کی ایک یونٹ یا آپ 70 پیسے کی ایک یونٹ دے رہے ہیں بجلی, تو آپ اس میں بڑھائیں اس کو 1.15 روپے یونٹ کریں تاکہ آپ کو یہاں سے اتنا پیسہ اتنی آمدن آئے اور وہ آپ ہماری طرف دے سکیں. اسی طرح وہ کہتے ہیں جی آپ کا پیٹرول ہے اس میں آپ کو اتنے آپ اس خرچے اس ریٹ پہ دینے ہیں, اس میں اتنی قیمت بڑھا دیں تو آپ کو اتنے پیسے اور آ جائیں گے, یہ آپ ہمیں دے سکیں گے. تو وہ اپنا واپسی والا معاملہ جو ہے وہ طے کرنے کے لیے آپ کو وہ رستے بتاتے ہیں جو آپ کے لوگوں کے مفاد میں نہیں ہوتے, لیکن ان کو یقین ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے ان کا پیسہ واپس آ سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو باقی تو چیزیں ہوا میں ہیں. آپ کہتے ہیں جی میں فیکٹریاں لگاؤں گا, میں بہت اپنی ایکسپورٹ بڑھا دوں گا, ہم نئی مارکیٹیں ڈھونڈیں گے, وہ سارا وہ کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ چیزیں ہاتھ میں تو نہیں ہیں نا, یہ آپ ڈھونڈیں گے, پتہ نہیں ملتی ہیں کہ نہیں ملتی, فیکٹری لگائیں گے لگتی ہے یہ نہیں لگتی, جو چیزیں آپ بنانا چاہتے ہیں وہ کل کو دنیا میں اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے یہ نہیں ہوتی, یہ کون جانے. تو جو چیزیں سامنے ہیں اس پہ وہ آپ کو کہہ دیتے ہیں کہ جی آپ یہ کر کے دکھائیں ہمیں. تو اس میں نیچرلی ہمارے لوگوں کا تو فائدہ نہیں ہوتا, لیکن جو پیسہ دے رہا آپ کو اس کی شرائط ہیں, اس کو پیسہ اپنا واپس آتا نظر آتا ہے. بالکل صحیح. جیسا وفاقی حکومت نے نیشنل ڈیولپمنٹ کونسل کے قیام کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا, وزیراعظم عمران خان صاحب اس کونسل کے سربراہ, جبکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اس کونسل کے ممبر ہوں گے. نیشنل ڈیولپمنٹ کونسل سے کس طرح کے فوائد حاصل ہوں گے؟ دیکھیں نیشنل ڈیولپمنٹ کونسل جو ہے یہ بنیادی طور پہ بنانے کی ضرورت اس لیے پیش آئی, ادارے تو موجود ہیں, آپ کا پلاننگ کمیشن موجود ہے, فائنانس منسٹری موجود ہے, اس کے اندر کمیٹیاں موجود ہیں, لیکن مشکل یہ ہے کہ یہ جتنے بھی ادارے ہیں یہ آج دن تک پرفارم نہیں کر سکے, ان کے اوپر سیاست حاوی رہی ہے اور نتیجہ یہ ہوا کہ ہم کہیں کے بھی نہیں رہے, ہماری اکانومی کا بیڑا غرق ہو گیا. صحیح. اب یہ جو نیشنل ڈیولپمنٹ کونسل جو آپ نے یہ کمیٹی بنائی ہے, یہ ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ بھی دیکھے گی, لیکن اس سے زیادہ یہ اکانومی کو ڈیولپ کرنے کی طرف توجہ دے گی کہ آپ کی اکانومی جو ہے یہ قرضوں سے کیسے باہر آ سکتی ہے. یہ بڑا ضروری ہے. اگر آپ یہ کام کرنا چاہیں تو اس میں آپ کو اکانومسٹ بھی چاہیے, آپ کو سیاستدان یعنی صوبوں کے نمائندے بھی چاہیے جو اپنے اپنے صوبوں کی ضروریات کو سامنے رکھیں, اس میں آپ کو افواج پاکستان کے نمائندے بھی چاہیے, اس میں آپ کو انٹیلیجنس کے لوگ چاہیے جو اکانومی میں چوری چکاری کے رستے ڈھونڈ کے دیں کہ جی کہاں پیسہ ضائع ہوتا ہے. چونکہ یہاں پہ اکانومی کے ساتھ جو حشر ہوا ہے پاکستان میں, اس کو آپ نارمل یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی نالائکی تھی یا کوئی مس مینجمنٹ, یہ حقیقتاً معاشی دہشت گردی کی گئی ہے اس ملک کے ساتھ, اور دہشت گردی کسی بھی شکل میں ہو افواج پاکستان کا لڑنا اس میں ایک بڑی اہمیت کا حامل ہے, وہ معاشی ہو یا آپ کہہ لیجئے کہ ہتھیاروں کے ذریعے ہو. میں اس دہشت گردی کو نبڑنے کے لیے پاکستان فوج کی سوچ ان کی مدد چاہیے, لہذا چیف آف آرمی اسٹاف وغیرہ میرا خیال ہو سکتا ہے چیف آف ایئر اسٹاف نیول اسٹاف ان لوگوں کو بھی شامل کیا جائے, لیکن یہ کیونکہ ملک کی سیکیورٹی سے منسلک تمام وہ معاملات وہ معاشی ہوں یا افواج سے ریلیٹڈ ہوں, ان پہ افواج پاکستان کا ایک رول ہے اور ان لوگوں کو شامل کیا گیا ہے. یہ شامل ہوں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا ایک مکمل آپ کے سامنے تصویر آئے گی اپنی اکانومی کی کہ اس کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے, اور پھر افواج پاکستان اس میں پوری طرح مدد بھی کریں گی, ان کا تعاون حاصل ہوگا, جو بھی آپ معاشی آگے معاملات اپنے طے کرنے کے لیے اقدامات اٹھانا چاہیں گے ان میں آپ کو مکمل حمایت حاصل ہوگی, اور وہ کوشش کریں گے کہ ہر طرح سے حکومت کی مدد کی جائے. بالکل صحیح. جن صاحب, بھارت نے مذہبی عدم برداشت سے متعلق ایک امریکی رپورٹ کو مسترد کر دی ہے. اس رپورٹ میں واضح طور پر کہا گیا تھا کہ گائے کو تحفظ کرنے کے نام پر مسلمانوں اور دلت پر حملے کیے گئے, اور اس کے ساتھ ساتھ کہا گیا کہ 2014 کے اندر نریندر مودی کے اقتدار میں آنے کے بعد مصری برادری کے جو پیروکار تھے ان کے اوپر بھی زور دیا گیا کہ وہ مذہب کو تبدیل کریں.
اور اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت کے اندر اگر کوئی مسلمان جو ہے وہ گائے کو ذبح کرتا ہے یا گائے کا گوشت لے کر جاتے ہوئے پکڑا جاتا ہے تو اس کو بے دردی سے مارا جاتا ہے، اس کے اوپر اتنا تشدد کیا جاتا ہے کہ وہ سسکتے سسکتے اپنی جان دے دیتا ہے۔ اسی حوالے سے جو ہے وہاں پہ جب لوگوں سے پوچھا گیا کہ گائے کے گوشت کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ اس طرح کی جو بھی حرکت کرے گا اس کے گلے کاٹ دیں، اور اگر پولیس کے اندر بھی بات کی گئی کہ وہ بھی اگر کوئی اس طریقے سے مر گیا تو آپ کے اوپر کسی قسم کی کوئی ذمہ داری عائد نہیں ہوگی۔ تو یہ سب کچھ کس طریقے سے ہو رہا ہے، پہلے اس حوالے سے ذرا ایک ویڈیو کلپ دیکھیں۔ اگر وہ گو تسکری کے لیے لے جا رہا ہے تو اس کو وہیں کاٹ دو، قانون کا تو بعد میں دیکھا جائے گا۔ پبلک کے پیٹنے کے دوران اگر اس کو علاج پولیس نے نہیں کرایا مر گیا، تو اس میں ایک ویکتی کی کسی کی ذمہ داری نہیں۔ گائے کو بچاتے سمے اگر کوئی گو تسکر مر جاتا ہے گو مطلب رکشکوں پہ، تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، گائے ہماری ماتا ہے، اس کو بچا رہی ہوں۔ وہ گو رکشک ہیں، وہ مار پیٹ کرتے ہیں اور ان کو چھین لیتے ہیں، اگر وہ تھوڑے ہیں تو ہم بچ نکلے ہیں، تھوڑا مار پیٹ کرے زیادہ وہ ہو جاتے ہیں تو ختم ہی کر دیتے ہیں۔ راستے میں جب وہ گو رکشک روکتے ہیں تو پہلے تو وہ نام پوچھتے ہیں، بھائی تمہارا کیا نام ہے؟ اگر اس نے بتا دیا میرا نام اسلام ہے، میرا نام خان ہے یا کچھ بتا دیا، تو فوراً ان کو ضرورت نہیں ہولیا کی، وہ ان کو تو جلا دیتے ہیں، پھاڑ دیتے ہیں، بس ان کا لینا دینا کہ بھائی مسلمان ہے اس کو مارا جائے۔ بھیڑ میں کیا ایک کوئی ویکتی ہوتا نہیں ہے، ہزاروں سینکڑوں کی سنکھیا میں ویکتی ہوتے ہیں، اب اس میں آپ کیسے پہچانو گی کہ یہ کون تھا؟ پولیس ہمارے بچوں کو اور آدمیوں کو ڈرا رہی ہے کہ پکڑ کے جیل جیل میں بھر رہی ہے، تو ہم عورت جائیں گے گو رکشا کے لیے؟ ہم عورت جائیں گے اب میرا تو سیدھا سیدھا کہنا ہے کہ گو تسکری کرو گے اور گو کشی کرو گے تو یوں ہی منو گے۔ ہر ہندو کا خون کھولتا ہے، جیسے جیسے مودی جی پاپولر ہوتے جائیں گے ایسے ایسے کچھ گھٹنائیں اس دیش میں آتی رہے گی۔ یہ روزانہ جو ریئیکشن ہوتا ہے وہ بھی اس گائے کے گورکھ دھندے کو بند کریں، ہندوؤں کی بھاوناؤں کو سمجھیں۔ بھینس کی قیمت زیادہ ہوتی ہے، اس کو غریب کسان یا غریب مزدور نہیں خرید سکتا، گائے کی قیمت کم ہوتی ہے، اس کو ہر آدمی خرید کے اپنا گھر کا گزارا بھی کر سکتا ہے، پڑوسیوں کو بیچ تک سکتا ہے، گائے کا دودھ مندا ملتا ہے، گائے کا گھی بھی مندا مل جاتا ہے، اس لیے ہم گائے پالتے ہیں۔ اب یہاں سے آگے سنگھن بن رہا ہے، اب یہ کام ہی لانا لے جانا گائے کا چھوڑ ہی دیں گے۔ کیوں چھوڑ دیں گے؟ کیونکہ آگے جا کے جو وعد بڑھتا ہے جی وہ ہم کو مارتے ہیں، تو پھر ہم کیا کریں جی؟ وہاں دور سے گائے لاتا ہے، جیسے ڈر لگتا ہے بیچ میں پکڑ لیتے ہیں، ہمارے کیا پچھانے یہ کاٹنے والا ہے کہ پالنے والا ہے؟ یعنی وہ گو تسکر ہے تو ان کو جان سے مار دینا چاہیے، گائے ہماری ماتا ہے، اس کو بچانے کے لیے ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ ہم تو کہیں نا بھائی گاؤں ماتا رکھو، کیا بات ہے، رکشا کرنی چاہیے، لیکن انسان کو تو مت مارو، جو پالنے کے لیے لا رہا اسے مار دیتے، ماتا کہتی ہے مار دو۔ سو جین صاحب، یہ ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا، یقیناً یہ بھارت کا ایک شرمناک اور غلیظ چہرہ ہے کہ بھارت کا ایک گھٹیا چہرہ سامنے آیا ہے، جس کو اس رپورٹ نے بھی بے نقاب کر کے رکھ دیا ہے، لیکن اس کے بعد بھارت نے اس رپورٹ کو یہ کہہ کر مسترد کر دیا ہے کہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، امریکہ کو کوئی حق حاصل نہیں ہے ہمارے اندرونی معاملات کے اندر دخل اندازی کرنے کا۔ اگر بھارت اپنے ملک کے اندر اقلیتوں پر جو ہے وہ ظلم کرے گا، ان کو مارے گا، تو پھر یہ بھارت کا اندرونی معاملہ کیسے ہوا، اور اس رپورٹ پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو آپ یوں دیکھیے، میں صرف ایک سٹیٹمنٹ دے دوں، آج دنیا میں کوئی بھی ملک بھارت سے زیادہ گرا ہوا ملک نہیں ہے جہاں اقلیتوں کے ساتھ جو برا سلوک ہو رہا ہے اس کی مثال کہیں اور آپ کو ملتی ہو۔ آج بھارت دنیا کا سب سے زیادہ گراوٹ کا شکار، مذہبی انتہا پسندی کا شکار، ظلم و بربریت اور انسانی حقوق کو پامال کرنے والا ملک ہے۔ کوئی بھی ملک پوری دنیا میں اس معاملے میں بھارت کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے، کشمیر میں مسلمان ہیں اس وجہ سے قتل و غارت ہو رہی ہے، وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ جو تباہی کی گئی، جو وہاں پہ عورتوں کے ساتھ جو ظلم کیے گئے، وہ پوری دنیا میں کسی اور جگہ نہیں ہوئے اتنے جتنے وہاں پہ، اور اس کے اوپر ہیومن رائٹس کی کمیشن کی، یونائیٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کی رپورٹ موجود ہے جی۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو مسلمانوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے، سکھوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے، آپ سکھوں کی کلپ بھی آپ کو دکھانی چاہیے، جہاں دہلی میں ایک سکھ ڈرائیور کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا، ہندوؤں نے کیا کیا، اور وہ اس کی حمایت میں جلوس نکالے گئے۔ اس سے پہلے بھی جو سکھ ہندوؤں نے اپنے بلوا فساد میں مارے، کئی ہزار سکھ مار دیا تھا، کئی ہزار سکھ جو ہیں وہ اپنی جانیں بچا کے کینیڈا بھاگ گئے، وہاں سے واپس نہیں آئے، ان کی فیملیز چلے گئیں، ان سکھوں کے ساتھ جن کو انہوں نے ان کے دربار صاحب امرتسر میں
जो उनका मुकद्दस तरीन जगह है उसके ऊपर टैंक चढ़ा दिए, उनके ऊपर हमला किया और वहाँ पे हज़ारों के हिसाब से लोग मार दिए। आज दिन तक उनकी FIR तक दर्ज नहीं हुई जो कत्ल किए गए लोग उनके उनके कत्ल के खिलाफ। बिल्कुल सही, किसी को सजा नहीं दी गई। तो मुसलमान तो पहले दिन से 1947 से लेकर आज दिन तक उस जुल्म का शिकार है जो जिसका जिक्र आ रहा है। लेकिन अमरीका ने इस रिपोर्ट में फिर मुनाफकत की, भारत का फिर भी सही चेहरा उसने नहीं दिखाया। मजीद क्या दिखाना चाहिए था? ये दिखाना चाहिए था उनको जिस तरह वो लिंचिंग करते हैं, जिस तरह उन्होंने चर्चेस जलाए हैं, जिस तरह उन्होंने सिख कत्ल करके FIRs दर्ज नहीं होती, ये वाकया दर्ज होने चाहिए थे और भारत के खिलाफ एक्शन सजेस्ट होना चाहिए था। असल चीज ये है कि आप कह दें कि जी फलाह ने ये 10 बंदे कत्ल किए, भाई कत्ल किए तो जुर्म की सजा भी तो कोई होनी चाहिए ना, उसका जिक्र कहीं नहीं। ठीक है, तो इससे बड़ी मुनाफकत आप क्या देखेंगे इस रिपोर्ट में? और फिर भारत ने चुप करके कह दिया कि जी हम इसको रिजेक्ट करते हैं, फिर किधर अमेरिका, क्यों नहीं रिजेक्शन के ऊपर उन्होंने जवाब दिया? हमारा अंदरूनी मामले, ये अमेरिका को चाहिए था कि भारत का मसमूम चेहरा दुनिया को दिखाते और दुनिया को कहते कि जी इनके खिलाफ ये एक्शन किया जाए। आज भारत में अकलियतों की जिंदगियां इंतहाई गैर महफूज हैं। आप देखिए कि झारखंड में अगले दिन एक नौजवान को उसके ऊपर झूठा इल्जाम लगाया किसी ने कहा जिसने मोटरसाइकिल चोरी किया था, मुसलमान तबरेज अंसारी। जी बिल्कुल, जिस तरीके आप देखिए कि उसके साथ किस तरह उसको तकरीबन इन्होंने 24 घंटे डंडे मारते रहे उसको और वो मार दिया। फिर इसी तरह ट्रेन में एक मुसलमान सफर कर रहा है, उसमें हिंदू साथ बैठे हुए हैं और उसको कहा कि भाई तुम जय श्री राम का नारा लगाओ जी। वो उसके ईमान का हिस्सा नहीं है। ये मजहब की आजादी तो यही होती है कि मैं अल्लाह का नाम लेता हूं, आप राम का नाम लेते हैं, लेते रहे। लेकिन उसको कहा कि तुम जय श्री राम का नारा लगाओ, उसने नहीं लगाया तो उसको उठा के ट्रेन से बाहर फेंक दिया। ये मजहबी आजादी है? इससे शर्मनाक और क्या चेहरा हो सकता है किसी मुल्क का कि वहां पे ट्रेन से उठा के फेंक दे? और जनाब वहां जरूरत कैसी भी किसी की उसको उठा के एक आदमी को ट्रेन से बाहर फेंक देने की? सिर्फ इसलिए कि उनको पता है कि हुकूमत साथ है इस काम में, इस मजमूम हरकत में हुकूमत की हमायत हासिल है। हिंदुत्व तो यही तो चीज थी जी, बाज़ाब्ता और बाकायदा। आज दिन तक मोदी ने किसी वाकये की मजम्मत नहीं की, आज दिन तक किसी को सजा नहीं हुई। हिंदू दहशत गर्दों ने समझौता एक्सप्रेस को आग लगाई, मुसलमान मारे गए, उसमें तकरीबन 70 के करीब पाकिस्तानी मारे गए। भारत में यह वाकया हुआ, भारत की हुकूमत ने तहकीकात की, भारत ने ही लोग पकड़े, सारों को छोड़ दिया और जनाब सारे बरी हो गए। कैसे? मैं देखता कि अगर ये काम किसी मुसलमान ने हिंदू के खिलाफ किया होता तो उसको सजा कैसे ना होती। वो जो बॉम्बे में धमाके हुए थे जिसमें दाऊद इब्राहिम किसका नाम लेते हैं, इन्होंने 32-32 साल बाद पकड़ के लोगों को फांसियां दी हैं जी। तो ये वो मजमूम चेहरा है भारत का, एक मकरूह चेहरा है जहां पे मजहब के नाम के ऊपर आप अपना एक मजहबी नेशनलिज्म लेके आए हैं और अकलियतों का जीना हराम किया हुआ आपने वहां पे, अकलियतों की जिंदगियां बर्बाद करके रख दी आपने। अकलियतें पहले भी रुली हुई थी, मुसलमानों के पास ना अच्छे ओहदे हैं वहां पे, ना अच्छी तालीम है उनके पास, ना मुसलमानों के पास कोई माशी वहां पे उनके उनके कोई हकूक हैं कि उनके पास दौलत हो, कुछ हो, गरीब गुरबा और मस्कीन आदमी आपको मुसलमान नजर आएंगे। और इन सारी चीजों के बाद आप ये देखिए कि आपको मिलता क्या है, ये आगे से आपकी जिंदगी खत्म। ये वो इंतहा है जो अब आ चुकी है। जिंदगियां उनकी पहले भी बर्बाद थी। आप वहां पे किसी भी मुसलमान को आप पकड़ने दहशतगर्दी के नाम पे, ये इतने शदीद मुज़ालिम इस तरह से पहले नहीं, ये इन्होंने लोगों को दहशतगर्दी के नाम पे पकड़ के 5-5, 6-6 साल मुसलमानों को अंदर बंद रखा। 6 साल बाद जाके मुकदमे का फैसला, उन्होंने कहा जी आदमी बेगुनाह है जी। वो नौजवान जो बेगुनाह 6 साल बाद साबित हुआ और दहशतगर्दी पे आपने पकड़ के मार मार के उसका भुरकस निकाला, उसकी जिंदगी के जो 6 साल जेल में गुजर गए उसका जिम्मेदार कौन है? बेशुमार केसेस हैं। लेकिन ये तो अब इंतहा हो गई ना कि आप जो जो बाहर इनके बलवाई हैं वो जब जी चाहें किसी को पकड़ के मार दें, सिर्फ इतना कह देना काफी। शर्मनाक चेहरा है ये, अमरीका की मुनाफकत है बहुत बड़ी कि उन्होंने सिर्फ एक रिपोर्ट की हद तक इत्तफाक किया। ये भारत को, उनको चाहिए कि यूनाइटेड नेशन में ला के इनको कन्फ्रंट करें, सारे सबूत मौजूद हैं, इनको दिखाएं, इनको ह्यूमन राइट कमीशन की रिपोर्ट कश्मीर के बारे में पढ़ाई जाए और इनके ऊपर, भारत के ऊपर पाबंदियां लगनी चाहिए। सही,
बिल्कुल सही, इनका एहतसाब होना चाहिए। लेकिन ये जैसे आपने बताया उससे ऐसे ही लगता है कि ऐसा होगा नहीं, ना कभी ऐसा हुआ है। वो इसलिए नहीं होता ना कि इंसानियत और इखलाकियात वगैरह तो कोई चीज नहीं है। सही, अमेरिका समझता है कि उसने इतना लिख दिया लिहाजा जिम्मेदारी पूरी हो गई। भाई कैसे जिम्मेदारी पूरी हो गई तुम्हारी? बिल्कुल, आपने उन मजलूम अकलियतों की जान कैसे बख्शी करवानी है वहां से? वो सिर्फ इतना लिख देने से? भारत एक मजमूम मुल्क है, वो कभी भी ये नहीं करेगा कि उनकी अपनी पॉलिसी बदले इस तरह, जब तक कि भारत को इस काम की सजा नहीं दी जाए। बिल्कुल सही। तो ये बड़ा जरूरी है कि इसके ऊपर अक्वामे आलम आवाज उठाएं, पाकिस्तान को भी अपना एक रोल अदा करना चाहिए, हमें भी दुनिया को बताना चाहिए हमारे पास शवाहिद मौजूद है, दुनिया पूरी के पास मौजूद है, इंटरनेट पे मौजूद है, और भारत को उसके किए की सजा मिले। बिल्कुल, ये सजा मिलनी चाहिए। जनरल साहब बहुत शुक्रिया आपका। जी नाज़रीन, आज का डिफेंस मैटर्स आपने देखा, सोशल मीडिया पर आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।